احمد شاہ زندہ باد، احمد شاہ زندہ باد۔ لیڈر ہمارا خان ہے، اس نے چنا کپتان ہے، کاغان کی یہ شان ہے، بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ لیڈر ہمارا خان ہے، اس نے چنا کپتان ہے، کاغان کی یہ شان ہے، بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ میرے جوانوں کا فخر ہے، مخلص نہ ڈر انسان ہے، ملکوٹ کی یہ شان ہے، سب کو مکیے جان ہے، بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ احمد شاہ زندہ باد، احمد شاہ سلطان ہے، بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ کچھ دن بچے ہیں، دودھ سے پانی الگ ہو جائے گا، کچھ دن بچے ہیں، دودھ سے پانی الگ ہو جائے گا، ہوگا الیکشن جب نیا، احمد ہی تو آئے گا، ہم سب کا یہ ایمان ہے، اب صاف یہ امکان ہے، اب مارنا میدان ہے، بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد۔ بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد، احمد شاہ زندہ باد، احمد شاہ زندہ باد، احمد شاہ زندہ باد۔
احمد شاہ زندہ باد. کپتان ہے کاغان کی یہ شان ہے بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد. لیڈر ہمارا خان ہے اس نے چنا کپتان ہے کاغان کی یہ شان ہے بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد. بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد. میرے جوانوں کا فخر ہے اور ہے مخلص نہ ڈر انسان ہے پلکوٹ کی یہ شان ہے سب قوم کی یہ جان ہے بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد. احمد شاہ زندہ باد. احمد شاہ بکتا نہیں جھکتا نہیں بندہ یہ عالی شان ہے عدیل کا یہ ارمان ہے برا کا یہ سلطان ہے بغیر اگلے احمد شاہ زندہ باد. ہم دونوں بھائی میں اور سالم محمد خان مل کر آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ آپ کے مسائل کا تدارک کریں گے اور رات دن آپ کے ساتھ چلیں گے. اور میں ابھی سے آپ کو ہم نے ابھی سے یہ کام شروع کر دیا. میں آپ کو یہ خوشخبری سناتا ہوں کہ الیکشن کا شیڈیول آنے سے پہلے جو ہمارے مطالبات تھے اس میں کچھ مطالبات جو ہمارے منظور ہوئے. میں آپ کو خوشخبری سناتا ہوں کہ بالاکوٹ سے لے کر گڑی مورا تک 18 کلومیٹر روڈ جس کی منظوری ہو چکی ہوئی ہے. اور میرا آپ سے وعدہ ہے کہ 26 کو الیکشن ختم ہوگا 27 کو اس روڈ کا کام شروع ہوگا انشاءاللہ. میں آپ کو بڑے غور والوں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جو میں نے گرلز کالج کی بلڈنگ بنائی تھی اور یہ ظالم 5 سالوں میں وہاں پر صاف نہیں لے کر آ سکے. میرا مطالبہ تھا طریقہ انصاف میں آنے سے پہلے اور وہ طریقہ انصاف نے پورا کیا. بالاکوٹ کالج کی جو عملہ ہے اس کی تعیناتی ہو چکی ہے. یکم مارچ سے انشاءاللہ بالاکوٹ میں بھی بچیوں کے داخلے کالج کے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو ہمارا راستہ ترقی ہے. ہم نے ترقی کے اوپر آگے جانا ہے. ہم نے ہر قدم پر ایک ساتھ چلنا ہے اور ساتھ مل کر اس علاقے کی تعمیر و ترقی کرنی ہے. میں نے اور سالم محمد نے رات دن آپ کی خدمت کرنی ہے. اور خاص طور پر میں ہزارے وال چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو کئی سنوں سے ہماری کوریج کر رہے ہیں. اور یہ جو آپ اوپر ڈرون دیکھ رہے تھے پھرتا ہوا کیمرہ یہ بھی ہزارے وال چینل والوں کا ہے. اور ہزارے وال کا نام سے ہی آپ کو پتا ہے کہ ہزارے وال چینل جو ہے وہ ہزارہ کی بہتری کے لیے کام کرتا ہے.